किधर और हिजरत इस्लामाबाद में एहतजाज हमारा उस वक्त ख़त्म होगा जब हमारे पास आर्मी वालों की जानिब से बस ये ऐलान आ जाएगा कि हम तो बस आइन के मातहत हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक टीवी 24। मैं हूं आमिर नवाज़। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ एक शहरी मौजूद है। इन्होंने अपना एक स्पेसिफ़िक होलिया बनाया हुआ है और इस होलिये के साथ तकरीबन पिछले 4 साल से ये इस्लामाबाद के हर सेक्टर में घूमते हुए और फिरते हुए नज़र आते हैं और सड़कों पर ही सोते हैं। इन्होंने ये अपना होलिया क्यों बनाया हुआ है और इसके पीछे क्या वजूहात है, इस हवाले से इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा बाबा जी, आपने ये एक स्पेसिफ़िक होलिया बनाया हुआ है और तकरीबन कितने साल से आप इस्लामाबाद में फिर रहे हैं और इसकी क्या वजह है? असल में सबसे बड़ी वजह इसकी ये है कि हमको अपने आप की शिनाख्त हो गई और इस्लामाबाद में हम आए हुए हैं 4 साल से तकरीबन और एहतजाज पे आए हुए हैं। हिजरत किया हुआ है और मतलब है 6 साल एहतजाज किए हुए हैं। लेकिन हमने असल में ये होलिया इसलिए बनाया हुआ है, असल में ये होलिया ये निज़ाम हमको अल्लाह का दिया हुआ है और हमको दिया हुआ है और हमको समझाया है कि बस लोगों को हमारी तरफ बुलाना, यानी अल्लाह की तरफ बुलाना है, बचाना है इस ख़राबी से जिस दलदल में लोग फंसे हुए हैं, और लोगों को अच्छा पैगाम देना है। सब लोगों को जो है मोहब्बत में रखना है, पुरअमन रखना है। और इस पुरअमन रखने के लिए इसके अलावा कोई और तरीका है नहीं हमारे पास और ना हमारे को मालूम है, क्योंकि ये तरीका वाहिद तरीका है जिसे अल्लाह पाक ने मुंतखब कर दिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजा। तो इसीलिए हम जो है कोशिश करते हैं कि हर किसी तक ये पैगाम पहुँचाएँ और ये पैगाम बसूरत तस्वीर, यानी एक पिक्चर जो हम घूम फिर रहे हैं, ये भी एक दावत है। और उसके अलावा भी हम दावत भी देते हैं और ये सारी दुनिया के लिए एक अच्छा नमूना है। और बेशक हमने पिछले अदवार में जैसे भी ज़िंदगी गुजरी वो अल्लाह जानता है, लेकिन पिछले अदवार के बाद अल्लाह ने डराया हमको, डर दिया हमको, हमारे दिल में डर आया। डर के बाद हमने अल्लाह पाक से तौबा किया, इल्तिजा किया। अल्लाह पाक ने हमको इस तरफ ऐसा माइल किया कि मतलब ये है कि दूसरे लोगों के लिए हम कोई रास्ता, यानी अमन, उसको कोई डर ना हो और इस दुनिया में भी किसी किस्म का डर ना हो और हर मुसीबत से महफूज रहे। इसीलिए जो है ये निज़ाम जिन लोगों के हाथों में है उन निज़ाम वालों को हम दावत देते हैं, मगर पता नहीं उन लोगों को क्या मुसीबत आई हुई है कि जो नाम लेते हैं उस नाम का पैरवी कम करते हैं और जो नाम नहीं लेते हैं, यानी जो अपने आप को कहते हैं उसकी पैरवी नहीं करते हैं, उसकी तरफदारी नहीं करते हैं, उसके लिए जान नहीं देते हैं। जो इसके लिए नुकसान देने वाला चीज़ है उसी पर जान दे रहे हैं, उसी के लिए बालादस्ती चाहते हैं। तो हम तो इनके साथ ये नहीं बोलते, हम तो सिर्फ इनको इतना बोलते हैं कि या इस निज़ाम में तब्दीली लाने के लिए, अच्छाई लाने के लिए, ये सारी बातें जो बैनुल मज़ाहबी कॉन्फ्रेंस हम बुलाते हैं, इसका मकसद ये हरगिज़ नहीं कि हम मतलब ये कि दूसरे मज़ाहब वालों में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, बल्कि मकसद ये है कि जो दूसरे लोग दूसरे मुल्कों में हैं, मुसलमान हैं या गैर मुस्लिम हैं, ये एक दूसरे को यहाँ लाने नहीं देते हैं। तो इसको लाने के लिए हम बैनुल मज़ाहबी सिस्टम का तारुफ चाहते हैं, ताकि और कुछ हो या ना हो, कम अज़ कम उम्मत मुस्लिमा एक पेज पर आ जाए और कौन शिया, कौन सुन्नी, कौन वहाबी, कौन पंचपीरी, बस ये सब सिस्टम हम चाहते हैं कि ख़त्म हो जाए, सारे एक मुसलमान हो जाएं और सारे एक सिस्टम को कबूल करें और सारे। अच्छा, ये बाबा जी आपका जो होलिया बनाया हुआ है, लोग इसके मुतल्लिक पूछते तो होंगे ना, आपने किससे तकरीबन मुतासिर होकर ये होलिया बनाया है? हमको तकरीबन काफ़ी लोग पूछते हैं, बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं। असल में ये सारा तासुर नमाज का है। हमने नमाज के लिए अल्लाह पाक से इस्तिग़फ़ार किया कि अल्लाह आप हमारी नमाज़ कबूल करें, हमारे दुआ कबूल करें। और हमारी दुआ कैसे कबूल होगी, उस दुआ के लिए यानी नमाज के लिए हमारा ये होलिया भी अल्लाह ने बदल दिया। हमारे को हराम से यानी सूद, यानी IMF के जो सिक्का है इससे भी हमको अल्लाह पाक ने काट दिया कि IMF का हम सिक्का भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। और यानी हर चीज़ से अल्लाह पाक ने अलग कर दिया, सिर्फ एक नमाज की वजह से। और नमाज की। अच्छा, आपका आबाई घर किधर है तकरीब? हमारा आबाई घर जो है वो सदकपुरम एजेंसी में, ख्वारकली में पैदा हुए हैं और वहाँ से हम हिजरत के लिए मजबूर हो गए, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है जब ऐसा माहौल हो जाए जो नज़र आ रहा है, बेशक कोई माने या न माने, लेकिन किताब में जो है वो सच है। इसीलिए हम हिजरत पर आजज़ हो गए। हमने अल्लाह का हुक्म पे लबैक कहा। बेशक दुनिया जो कुछ कहता रहे वो कहे, जो करता रहे वो करे, हमें दुनिया से कोई लेना देना नहीं है। दुनिया को बचाना चाहते हैं, इंसानियत को बचाना चाहते हैं। हमें हमारा जो दुश्मन हो, जो हमारे पीठ पीछे छुरा घोंपता हो, हम खुद अपनी आंखों से देख रहा हूँ कि हमारे अंदर छुरा घोंप रहा है, हम उसको भी बचाना चाहते हैं। अच्छा, ये कितने साल से आपने ये होलिया बनाया हुआ है और इस्लामाबाद में कितने साल से हैं आप? असल में ये होलिया बनाए हुए हमको 6 साल हो गए। ये जिस दिन कमर जावेद बाजवा साहब का वो था
جس دن اس کو آرمی چیف بنایا جا رہا تھا، اسی دن ہمارا اعلان ہوا، بازار میں ہوا، صدہ بازار میں ہم نے اعلان کیا کہ ہم سارے جماعتوں سے، سارے فرقوں سے، ہر قسم کے یعنی سرکاری ہو یا غیر سرکاری، سب سے کٹ گئے ہیں۔ اس تحصیل میں بھی کاغذ دیا، لوگوں کو بھی بتایا، ہر قسم کی بات بتائی کہ ہمارے پاس کسی قسم کا کسی کا لینا دینا ہو تو ہم یہاں تابعدار ہیں، قیامت میں ہم کسی کو کچھ نہیں دینے والا، اس دنیا میں حساب کتاب دینے کو تیار ہوں، جو بھی ہم سے مانگے ہم بالکل انکار نہیں کریں گے، لیکن اللہ کی طرف بلانا چاہتا ہوں، اور جو مطلب ہے کہ ہم کو مطمئن کرے گا، ہم ان کے ساتھ یکجہتی لائیں گے۔ اچھا، اور اسلام آباد میں پچھلے 6 سال سے ہیں آپ؟ نہیں، اسلام آباد میں ہمارا 4 سال ہونے والا ہے انشاءاللہ، رجب کے آخر میں یا شعبان کے پہلے دن کو جو ہے ہمارا 4 اچھا، سال۔ یہاں پر کھاتے پیتے کہاں سے ہیں اور رہنے کے لیے کہاں سے بندوبست کیا ہوا؟ بس اللہ پاک نے جو ہے ہمارے لیے رہنے کا انتظام، ادھر ایک جگہ میں پناہ لے لیتے ہیں، کسی دکانوں کے آگے لیٹ جاتے ہیں، کوئی دکاندار اللہ خوش رکھیں ان کو، ہم کو دکانیں حوالے کر دیتے ہیں، یہ بات نہیں ہے، لیکن کھانے پینے کا ہمارا کوئی فکر نہیں ہے، اللہ پاک کہیں سے بھی ٹپکا دیتا ہے، کہیں سے کوئی وہ کر دیتا ہے، کسی کا خیرات میرات بھی نہیں لیتے ہیں، جو خیرات دیتا ہے اس کا ہم نہیں کھاتے ہیں، بے شک اگر کسی سے لے بھی لیں تو کسی اور کو دے دیتے ہیں، لیکن ہم کو کسی چیز کا لالچ نہیں ہے، ہم کو اللہ پاک جو دے دیتا ہے وہ دے دیتا ہے، لیکن اتنا دے دیتا ہے کہ ہم بہت زیادہ دے دیتا ہے، اور ہم پیسوں کے بغیر کھاتے پیتے ہیں الحمدللہ، لیکن کسی سے مانگ کر نہیں کھاتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ پاک جو کچھ دے رہا ہے۔ نہیں، یہ احتجاج آپ کر رہے ہیں، یہ کس کے لیے احتجاج ہے، کس سے مطالبہ کرتے ہیں آپ؟ اصل میں ہمارا سب سے پہلے مطالبہ تھا اس وقت حکومتی فوجیوں سے تھا، لیکن ہم یہ چاہتے تھے کہ سیاستدانوں کو ہم بنائیں، کیونکہ یہ سیاستدان بن جائیں گے تو ہمیں جو ہے کوئی اور سسٹم اور سیٹ اپ کے لیے لوگوں کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، انہی سیاستدانوں کو بنا کر ہم دنیا میں جو ہے سسٹم امن والا قائم کر لیں گے، اور فوجیوں سے اور عدالت سے اور پولیس سے ہمارا التجا ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ ہم پولیس کو مضبوط کرنا چاہتے تھے، اور انشاءاللہ 75% کام ہو چکا ہے، 75% مضبوط ہو چکے ہیں خوب مضبوط، مگر یہ پسے ہوئے اس بات میں جو پچھلے ہو گزرے ہیں، اور وہ ہو گزرے حالات میں جو کام ہے وہ ایک دوسرے کو بلیک میل کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اس بلیک میلنگ سسٹم سے ان کو نجات ملے گا۔ صرف جو لوگ رکاوٹ بنتے ہیں صرف ان لوگوں کا احتساب ہوگا، سزا و جزا صرف انہی لوگوں کے ساتھ ہوگی جو لوگ رکاوٹ بننا چاہتے ہیں امن کے قانون میں، اور پاکستان کا جو مطلب ہے، پاکستان کا جو مقصد ہے وہ ساری دنیا جہان کا مطلب ہے۔ اچھا، جس وقت یہ تمہارے آبائی علاقے میں یعنی فوجی آپریشن ہوا، اس وقت سے آج تک آپ نے یہ احتجاجاً ادھر اسلام آباد میں یہ حلیہ اپنا کے آپ پھر رہے ہیں؟ نہیں، آپریشن کے بعد ہمارا اللہ پاک نے سسٹم تبدیل کر دیا۔ اچھا، ہمارا آپریشن کے بعد اللہ نے سسٹم تبدیل کر دیا، یعنی اگر ہم عیسائیوں کے شمار کے مطابق بتا دیں تو 2017 میں ہمارا اللہ پاک نے سسٹم چینج کر دیا، اور اسلامی حساب سے ہمارا جو ہے 1438 ہجری میں جو ہے ہمارا اللہ پاک نے سسٹم تبدیل کر دیا، اچانک اللہ پاک نے ہمارے اندر۔ اچھا، لوگ یہ کہتے تو ہوں گے اسلام آباد کے اندر کہ یہ آپ کو کہ پاگل ہے یا ویسے ہی کوئی دیوانہ ہے، کوئی مجنون ہے؟ ہر جگہ میں، گاؤں میں بھی بعض لوگ کہتے ہیں کہ پاگل ہے بعض لوگ، اور بعض لوگ جو ہے یعنی انتہائی کم لوگ ہیں جو ہمارے سسٹم کا مخالفت کرتے ہیں، ہم نے دیکھا، ہم سنتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، انتہائی کم لوگ ہیں جو اس کی مخالفت کرتے ہیں، باقی زیادہ لوگوں کے لیے ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، بہت زیادہ قدر کرتے ہیں، چاہے اداروں میں چاہے پبلک میں، اور بہت اچھی طرح مطلب ہے کہ ملتے ہیں۔ بہت اچھا، اب آپ اسلام آباد سے گھر کب جائیں گے یہاں سے؟ ہمارا گھر کا تو خیر کوئی ارادہ نہیں ہے، کیونکہ جب نظام نہیں بدلے گا تو ہمیں آگے اور کہیں مطلب ہے کہ ہجرت کرنا ہے۔ کدھر اور ہجرت؟ اسلام آباد میں احتجاج ہمارا اس وقت ختم ہوگا جب ہمارے پاس آرمی والوں کی جانب سے بس یہ اعلان آ جائے گا کہ ہم تو بس آئین کے ماتحت ہیں، ہم یعنی مطلب ابھی تک تو آئین کے ماتحت ہونے کا ان کا اعلان نہیں ہوا ہے نا، ابھی تک تو وہ اپنا قانون کے تحت ہیں، لیکن آئین والوں سے الگ ان کے لیے جو ہے جیسا کہ مسلمانوں کو ایک امیر المؤمنین کا سیٹ اپ چاہیے، صرف یہ سیٹ اپ مکمل ہونے کے بعد یا انکار کرنے کے بعد ہمارا احتجاج ختم ہو جائے گا، ہم اپنا سب کچھ کتنے لوگ ہو آپ؟ ہمارا صرف ایک اللہ کے علاوہ کوئی اور ساتھی نہیں ہے، اور نہ بن رہا ہے، ڈر رہے ہیں لوگ مختلف باتوں سے، مختلف احتجاجات سے، مین خواہشات سے ڈر رہے ہیں کہ یہ خواہشات پہ پھر کیسے قابو پائیں گے۔ یہ پھر آپ نے کبھی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ یا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر کبھی احتجاج کیا ہے؟ ہم پارلیمنٹ ہاؤس یا وہ سپریم کورٹ کے لیے جانے کے لیے پریس کلب گئے ہوئے ہیں، کئی بار گئے ہوئے ہیں، 7-8 مرتبہ گئے ہوئے ہیں، اور ہائی کورٹ کے آگے سے گزرے ہیں، ایک مرتبہ ہائی کورٹ کے سامنے کھڑا ہو گیا، مگر وہ جو ہے پولیس والے نے کہا کہ مہربانی ذرا اس طرف، کیونکہ ہمارے پاس بینر ہوتا ہے اور ہم کو کمروں میں جانے کا سسٹم ہے نہیں، کیونکہ ہمارا جو ہے سلسلہ باہر ہے، ہمارا ان لوگوں کے ساتھ مطلب یہ ہے کہ جو باتیں ہیں وہ حکمت بصیرت سے ہم ان کو سمجھاتے ہیں، تو اس لیے جج صاحبان سب کو ہماری بات پہنچتی ہے، انہوں نے اچھی کارروائیااں کی ہیں، اچھا سلسلہ چلا رہے ہیں، لیکن آگے بڑھا نہیں پا رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ جو ہے پولیٹیکل سسٹم جو ہے اس میں تھوڑی سی تضاد اور تھوڑی سی
خدشات اور تھوڑے سے اچھا ایک معاملات ہیں۔ یہ آپ نے جوتے یہ کس چیز کے پہنے ہوئے ہیں آپ نے جوتے؟ یہ ہم نے کھجور کے بنائے ہوئے ہیں، کھجور کا پتہ جو ہے وہ جو لوگ پھینک دیتے ہیں، کہیں کسی کا مانگتا بھی نہیں ہوں، کسی کا کاٹتا بھی نہیں ہوں، جن لوگوں نے کاٹا ہوا وہ پھینکا ہوا ہو اس کو اٹھا کر اس سے جو ہے یہ اپنی لیے بناتا ہوں، پیسہ نہیں لگاتا ہوں، بغیر پیسوں کے اللہ پاک ہم کو مہینے میں 1-2 جوڑے دے دیتا ہے یہ، اور یہ اب ہم خود بناتے ہیں اور مجبوراً بنانا پڑتا ہے کیونکہ بنانے والا کوئی ہے نہیں، بیچنے والا بھی کوئی ہے نہیں۔ ٹھیک ہے شکریہ۔